हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब के इस लाल बटन को दबाएं और बेल आइकॉन की इस घंटी को दबाएं। अर्श हक है मस्जिद रिफोवत रसूलुल्लाह की, अर्श हक है मस्जिद रिफोवत रसूलुल्लाह की, देखनी है हशर में رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے اور جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور لاب و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا لاب و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا کی بٹتی ہے کونین میں بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی اور وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی اور دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اور سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند سارے سے ہو چار سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند سارے سے ہو چار اور گند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اند نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب بھی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب بھی دور ہو اور ہم رسول اللہ کے حاجت رسول اللہ کی
رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی۔